بسم الله الرحمن الرحیم تو امام رضا علیہ السلام ابا سلط سے کہہ رہے کہ اس مہینے میں اتنا اپنے آپ کو اور زیادہ پاک کر دو کہ اس مہینے کو شہر الشفاعہ بھی کہا گیا ہے. شفاعت یعنی انٹرسیشن آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیونکہ شہر النبی ہے, شہر الرسول ہے, شہر یعنی مہینہ, شہر رحمت للعالمین ہے. اتنا پیارا مہینہ کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بلند بلند آواز میں ہمیں اپنی محبت کی طرف اس طرح سے کھینچ کے لا رہے ہیں. یقین جانیے میرے کانوں میں گویا یہ آواز گونج رہی ہوتی ہے کہ مدینہ کی خوبصورت گلیاں ہیں اور مہربان ترین, رحم دل ترین نبی جو ہے وہ یوں فرما رہے ہیں, رحم اللہ من اعاننی علی شہری, خدا رحمت کرے ان پر جو میرے مہینے میں میری مدد کرتے ہیں, میری مدد کرو. تو سب کہتے تھے کیا مدد کریں, دیکھیں کتنا پیار ہے. تو آپ فرماتے تھے روزہ رکھ کے, توبہ کر کے, جاؤ نہاؤ,